नाज़रीन, आज मेरी कोशिश होगी कि हम उन वजूहात पर गौर करें और ये जानने की कोशिश करें कि ट्रंप जंगबंदी के लिए ईरान की मिन्नतों पर क्यों उतर आया है। क्या अमेरिका ईरान के मुकाबले में वाकई शिकस्त खा रहा है या ईरान वाकई ये जंग जीत रहा है? अगर ये हकीकत है तो इसको तस्लीम क्यों नहीं किया जा रहा? इतनी बड़ी एयरफोर्स जिसके पास दुनिया के खौफनाक तरीन P-52, F-35, F-15, F-16 ऐसे तैयारे जिनकी कहीं और दुनिया में मिसाल नहीं मिलती और जो अपनी टेक्नोलॉजी में आज भी पूरी दुनिया में सबसे आगे हैं। थार्ड और पेट्रियाट जैसे मिसाइल डिफेंस सिस्टम, टॉमहाक मिसाइल, न जाने क्या क्या और कौन कौन से हथियार हैं जो अमेरिका के असलहा खाने में मौजूद हुए। क्या ये वेपन नाकारा हो गए हैं या फिर अमेरिका की जंगी हिकमत अमली कामयाब नहीं हो रही, या ईरान की मुज़ाहमत नाकाबिल यकीन है जिसने अमरीकी अज़ाइम को अब तक कामयाब नहीं होने दिया। सिर्फ यही नहीं बल्कि इसराइल के अंदर भी खौफ और बेयकीनी की वजह से डिप्रेशन बढ़ रहा है। आखिर ये माजरा है क्या? ये क्या मतलब ये क्या ईरान की इतनी ताकत कहाँ से आ गई है कि वो अमेरिका के सामने यूं खड़ा है? नाज़रीन, आमतौर पर समझा ये जाता है कि अमेरिका में ट्रंप की मकबूलियत कम हो गई है, यानी वो सदर जो अमन के नाम पर इक़्तिदार में आया था उसे अमेरिकी अवाम अब नापसंद करते हैं क्योंकि उसने कुछ ऐसी जंगें शुरू कर दी हैं जो कि शायद अमेरिका के मुफाद में हुकूमती तौर पर तो हों लेकिन अवाम की सतह पर इन्हें मकबूलियत नहीं मिल सकी। वेनेज़ुएला पे ऑपरेशन किया गया, अमेरिका को कामयाबी मिली, लेकिन इस कामयाबी के बावजूद सदर ट्रंप की मकबूलियत काफ़ी मुतासिर हुई। यही नहीं बल्कि ईरान पर जब सदर ट्रंप ने हमले का इरादा किया और जब पहले बमबारी की गई थी, कुछ माह कम जब की गई थी, तो उसको तो अमेरिका और इसराइल और इत्तेहादियों में अप्रिशिएट किया गया कि एक मुस्तकिल खतरे को कम करने की कोशिश की गई है। यहाँ तक तो ठीक था, लेकिन अब जब ईरान की तहजीब को बिटाने, ईरान पर हमला करने, ईरान की नाकाबंदी, ईरान का बेड़ा गर्क कर देने की जो जितनी सदर ट्रंप ने अब तक धमकियां दी हैं और जो कुछ उन्होंने किया है, इसको अमेरिकी अवाम किस नज़र से देख रहे हैं? क्या इसको मकबूलियत मिल रही है? यकीनी तौर पर वो मकबूलियत जो कि सदर को दरकार थी वो नहीं मिली, वो हिमायत जो सदर ट्रंप को दरकार थी वो नहीं मिली। उनके जो पार्टी के अपनी पार्टी के लोग जो हैं वो भी इस बात की मुखालफत कर रहे हैं। अगरचे सेनेट हो या कांग्रेस में कहीं भी वोटों में सदर ट्रंप को अभी तक शिकस्त नहीं हुई, लेकिन जो अवामी सतह पर मकबूलियत और इसकी जो इजहार होता है पार्लियामेंट के अंदर, अमेरिकी पार्लियामेंट के अंदर, वहाँ पे सदर ट्रंप इतने कामयाब नज़र नहीं आते। यही वजह है कि उनकी बेचैनी में भी इजाफा हुआ, उनकी मायूसी में भी इजाफा हुआ, उनके गुस्से में भी इजाफा हुआ। उन्होंने ईरान को हर तरह की धमकियां दी, धमकाया और ईरान को बताया कि उसे तबाह बर्बाद कर दिया जाएगा। दूसरी इसकी बड़ी एक रीज़न जो इस वक्त समझ में आती है वो ये है कि सदर ट्रंप की दुनिया में इत्तेहादी जो थे, मिसाल के तौर पे यूरोपीय ममालिक सदर ट्रंप के इत्तेहादी थे। नेटो पूरा एक अलायंस, मिलिट्री अलायंस है जो कि जितनी भी अमेरिका जंगें लड़ता है या जो कुछ भी ऑपरेशंस करता है, अमेरिका और नेटो मिलके करते रहे हैं। अफगानिस्तान इसकी बड़ी मिसाल है, एक नहीं बल्कि 2 बार। और यही नहीं बल्कि जो सद्दाम हुसैन के खिलाफ जब ऑपरेशन किया गया, सद्दाम हुसैन के खिलाफ एक जंग की गई, उसमें भी अमेरिका और नेटो साथ साथ थे। इसराइल की हिमायत में भी अमेरिका और नेटो इकट्ठे होते हैं और अरब ममालिक हालांकि इत्तेहादी हैं अमेरिका के और वेस्ट के, लेकिन जहाँ कहीं चॉइस का मसला आता है तो नेटो और अमेरिका ये इसराइल के साथ खड़े हो। लेकिन इस बार नेटो उस तरह अमली तौर पर अमेरिका के साथ नहीं खड़ा और इसका इजहार नेटो के जो सदर हैं उन्होंने भी यूरोपीय यूनियन, यूरोपीय कौंसिल, कोई भी जो अमेरिका के पहले जितने भी इत्तेहादी रहे हैं और इस वक्त भी अब हैं तो सही इत्तेहादी, लेकिन उन्होंने इस मामले पर ईरान के खिलाफ जंग में उस तरह साथ नहीं दिया। बल्कि इन्हीं दिनों में जबकि आपने हुर्मुज़ की नाकाबंदी खत्म कराने की बात की गई तो यूरोपीय ममालिक ने यानी फ्रांस, बिलखुसूस फ्रांस और बरतानिया ने बिल्कुल एक अलग से स्टांस लिया और उन्होंने बाकी यूरोपीय ममालिक की क़यादत करते हुए ये कहा कि वो इस जंग में या उस ऑपरेशन में शरीक नहीं होंगे जो कि अमेरिका ये नाकाबंदी खत्म कराने के लिए ईरान के खिलाफ करना चाहता है। ये वजूहात अपनी जगह पर, लेकिन कोई और भी तो वजह हो सकती है। ये कम से कम ऐसी वजूहात नहीं है जिनकी वजह से सदर ट्रंप जो है वो ईरान के खिलाफ मुदाफ़ियत पर एक तरह से उतर आए, या ये तासुर ज़रूर मिल रहा है और ये तासुर पुख्ता होता जा रहा है कि सदर ट्रंप को हर कीमत पर एक जंगबंदी चाहिए। जंगबंदी है लेकिन वो किसी न किसी तरीके से इस तनाज़े से अमेरिका को बाहर निकालना चाहते हैं।
جس میں انہوں نے خود کو ملوث کر لیا ہے۔ جب صدر ٹرمپ آئے تھے، ان کے عزائم تھے، ان کے ارادے تھے، ان کے حوصلے تھے، ان کے بیانات تھے، آج وہ بیانات کہیں نہ کہیں پسپائی اختیار کرتے دکھائی دیتے ہیں۔ تو اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ آخر اس کی بڑی وجہ کیا ہے۔ اس بارے میں جو ایک بڑی خبر جس کو ہم کہہ سکتے ہیں وہ یہ ہے کہ اگرچہ اس پہ کچھ نہ کچھ بات ہوتی تھی، لیکن عملی طور پر اس پر کوئی یقین نہیں کیا جا رہا۔ اور اصل مسئلہ یہ ہے کہ امریکہ کے اسلحہ خانے واقعتاً خالی ہو گئے۔ وہاں ہتھیاروں کی جتنی گنجائش موجود تھی وہ اپنی جو اس کی سپلائی چین ہے اس کے لحاظ سے وہ ختم ہو رہی ہے۔ اب دیکھیے کہ امریکہ کے پاس جو خطرناک ترین سسٹم تھے وہ کیا تھے۔ مثال کے طور پر یہ کہا جا رہا ہے کہ امریکہ کا جو بھی اسلحہ خانے ہیں وہاں پہ جتنی گنجائش موجود تھی، وہاں وہ اس لحاظ سے جو تباہی امریکی ہتھیاروں کی، امریکی میزائل سسٹم کی، امریکی ڈیفنس سسٹم کی ہوئی ہے، یا امریکہ نے جتنے ہتھیار یہ سارے ضائع کر لیے ہیں، وہ ان کے اندازوں سے کہیں زیادہ ہے۔ مثال کے طور پہ امریکہ کا جو سب سے مؤثر ایک سسٹم ہے اس کو تھارڈ یعنی ٹرمینل ہائی الٹیٹیوڈ ایریا ڈیفنس اس کو کہا جاتا ہے۔ یہ ایک ایسا سسٹم ہے جس پر امریکہ بہت زیادہ انحصار کرتا ہے۔ یہ اس نے اسرائیل کو بھی فراہم کیا، عرب ملکوں میں بھی مختلف جگہ پہ یہ نصب کیا گیا۔ لیکن جو پہلے 16 دن جنگ کے تھے، اس کی رپورٹ صرف یہ تھی کہ اس میں تقریباً 46% میزائل اس سسٹم کے جو ہیں وہ ضائع ہو گئے ہیں یا ایک طرح سے استعمال کر لیے گئے۔ اچھا، لیکن تشویش کی بات اس میں امریکہ میں اس لیے ہے کہ اس سسٹم کی جو پیداواری صلاحیت ہے وہ بڑی تھوڑی ہے یا بہت ہی سست ہے۔ ایک پورے سال کے اندر تقریباً 100 اس طرح کے جو سسٹم ہیں وہ تیار کیے جاتے ہیں۔ اچھا، اب جب اتنی مقدار میں، اتنی تعداد میں جب یہ اس سسٹم کے میزائل جو ہیں وہ استعمال کر لیے گئے، تو پھر پیچھے جو دفاعی جو ماہرین ہیں امریکہ کے، وہ بیٹھے پھر یہ بات سمجھتے تھے کہ اگر ہم نے سارا ویپن یہاں پہ استعمال کر لیا تو پھر امریکہ کو اگر کسی اور جگہ پہ ضرورت پڑتی ہے تو پھر وہاں پہ امریکہ کیا کرے گا، کیونکہ امریکہ کے سر کے اوپر جو سب سے بڑا خطرہ، یا جو امریکہ نے اپنے سر کے اوپر سب سے بڑا خطرہ بنا لیا ہے، وہ چین ہے۔ اور یہ کہا یہ جاتا ہے کہ امریکہ کی جتنی بھی تیاریاں ہیں وہ بیسیکلی تو وہ چین کے خلاف ہیں۔ آج نہیں تو 5 سال بعد، 5 سال نہیں تو 10 سال کے بعد یہ دونوں ملک کسی نہ کسی ایسی ضرور تصادم میں جائیں گے جہاں پہ فوجیں ایک دوسرے سے ٹکرائیں۔ چین کی تیاریاں بھی اپنی جگہ پہ ہیں، لیکن امریکہ میں بنیادی طور پر جو سب سے بڑا حریف سمجھا جاتا ہے، اقتصادی طور پر ہی نہیں بلکہ فوجی اعتبار سے بھی، ایک وقت تھا جب روس کو سمجھا جاتا تھا، لیکن اب امریکی جو پلانر ہیں دفاعی امور کے یا جنگی امور کے، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ چین سب سے بڑا امریکہ کے لیے خطرہ ہے۔ یہ تھرڈ سسٹم جس طرح سے استعمال ہوا اور جتنی بڑی تعداد میں اس کے میزائل جو ہیں وہ امریکی جو تھے وہ ضائع کر بیٹھے، اور سستے ڈرون ایران کے جو تھے اور سستا میزائل سسٹم جو تھا ایران کا، جس سے وہ حملہ کرتا تھا، 4 ڈرون آتے ہیں، 10 ڈرون آتے ہیں، 20 آتے ہیں، 4 میزائل آتے ہیں، 2 آتے ہیں، لیکن اس کے مقابلے میں جو انتہائی قیمتی میزائل تھے وہ امریکہ نے استعمال کیے، اور یہ سسٹم جو ہے یہ اتنی کامیابی حاصل کیے بغیر، حملے روکے تو صحیح اس نے، لیکن جو خرچہ اس میں امریکہ کو اٹھانا پڑا ہے، جو برداشت کرنا پڑا ہے، وہ امریکہ کے اندازوں سے کہیں زیادہ ہے۔ یہ سسٹم جو ہے اس کو بچانے کے لیے ایک وقتی طور پر ہی صحیح، کم از کم امریکہ جو ہے وہ ایک جنگ بندی کو لمبے عرصے کے لیے رکھنے پر مجبور ہوا ہے۔ اس کے علاوہ امریکہ کے پاس دوسرا ایک بڑا جو دفاعی نظام ہے وہ پیٹریاٹ کا ہے۔ پیٹریاٹ دفاعی نظام بھی اسرائیل میں بھی اور خطے کے دوسرے ممالک، خلیجی ممالک جو ہیں جن میں سعودی عرب بھی ہے، قطر بھی ہے، یو اے ای بھی ہے، بحرین بھی ہے، یہاں پیٹریاٹ ڈیفنس سسٹم جو ہے یہ نصب تھا۔ اس کے میزائلوں کے ضائع ہونے کی رفتار اتنی تو نہیں تھی، لیکن میزائل یہاں بھی بہت ضائع ہوئے۔ اب یہ میزائل پیٹریاٹ کے ہوں یا تھارڈ کے، یہ جتنے $1 ملین میں تیار ہوتے ہیں، شاید اتنے $1,00,000 میں ایران کے میزائل جو ہیں وہ تیار نہیں ہوتے۔ پیٹریاٹ میزائل، پیٹریاٹ ڈیفنس سسٹم کے میزائل جو ہیں، یہ بھی جتنی رفتار سے وہ استعمال ہوئے ہیں اس نے امریکہ کو ایک بڑی تشویش میں مبتلا کیا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ امریکی جو ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اس معاملے سے کس طرح نمٹا جائے۔ تیسرا ایک اور بڑا جو سب سے بڑا جو اس کے
جو سرفیس ٹو سرفیس میزائل جو PRSM جسے کہتے ہیں، یہ میزائل سسٹم جو ہے یہاں بھی امریکہ کو بڑا لاس ہوا ہے۔ تقریباً آدھے میزائل امریکہ اس سسٹم کے جو ہے وہ استعمال کر چکا ہے، اور جتنی بڑی تعداد میں امریکہ یہ دعویٰ کرتا ہے کہ اس نے اسرائیل کے اندر، ایران کے اندر جو اپنے اہداف جو ہیں ان کو ٹارگٹ کیا ہے، تو اس لحاظ سے دیکھا جائے، اور صدر ٹرمپ کہہ چکے ہیں کہ ایران کے اندر شاید ہی کوئی جگہ ایسی بچی ہو جو ہمارے اہداف سے باہر رہ گئی ہو، اور جس جگہ کو ہم نے تباہ نہیں کیا، وہاں بھی یہ ساری تباہی کرنے کے باوجود وہ ایران تو مکمل طور پر ابھی تک شکست ماننے پر یا امریکہ کو فاتح قبول کے طور پر قبول کرنے پر تیار نہیں ہوا۔ لیکن یہ میزائل جو ہیں، جو سرفیس ٹو سرفیس انتہائی خطرناک ترین میزائل تھے، اور جو پرانی ٹیکنالوجی کی جگہ پہ امریکہ لا رہا تھا، اگرچہ اس کو بھی ابھی مزید ڈیولپ کیا جا رہا ہے، لیکن یہ میزائل جو ہیں ان کی تیاری کی جو امریکہ کے اندر جو رفتار ہے وہ بھی اتنی نہیں ہے جس کے مطابق یہ سمجھا جائے کہ جو اس کا استعمال ہے اس کو کور کر سکے۔ یہ ایک اور بڑا ایک امریکہ کے لیے لمحہ فکریہ جو ہے وہ بنا ہے۔ اس کے علاوہ امریکہ نے بمباری کر کے دیکھی، اس کے B-52 آئے، انہوں نے اصفہان کی یا تہران کی ایٹمی تنصیبات کو اڑا کے رکھ دیا، اور یہ امریکہ نے دعویٰ کیا، صدر ٹرمپ بار بار یہ کہتے رہے کہ ہم نے اپنے جتنے جو سمجھتے تھے کہ ایران کے پاس جو نیوکلیئر صلاحیت ہے اس کو تباہ کر دیا ہے۔ لیکن یہ معاملہ بھی ساری دنیا نے اب دیکھ لیا ہے کہ صدر ٹرمپ کے دعوے جو ہیں وہ بے بنیاد ہیں، وہ تباہ کر گئے، لیکن وہ ایران کو اس صلاحیت سے محروم نہیں کر سکے۔ یہ وجوہات جو ہیں یہ وہ ہیں جس کی وجہ سے وہاں پہ امریکہ میں تشویش کی بڑی ایک لہر ہے۔ اسی طرح سے ٹام ہاک کروز میزائل جو ہیں یہ تقریباً ابتدائی 15-20 دن کے اندر تقریباً 1000 میزائل استعمال کیے گئے، اور ان میزائلوں کی قیمت بھی ملینز میں، جتنے بلین میں ان کی یہ میزائل ایک تیار ہوتا ہے، اس کے مقابلے میں تو ایران کھلونے اڑا کے امریکہ کو برگلاتا رہا، یعنی اس کے بہت ہی سستے ڈرون جاتے تھے، اور اس کے مقابلے میں امریکہ جو ہے وہ اپنے دفاعی نظام کو استعمال کرتا رہا، اور اس کے قیمتی میزائل استعمال کرتا رہا، اور ایران کے اوپر اپنے جدید ترین میزائل برساتا رہا۔ امریکی جو فضائیہ ہے اس میں B-52 طیارے، F-35، اور یہاں پھر ایک اور لاس جو امریکہ کو بہت بڑا ہوا کہ اس کا جو F-15 تباہ ہوا، F-15 ہی نہیں بلکہ رپورٹس یہ تھی کہ F-35 بھی تباہ ہوا۔ امریکہ کی یہ وہ جنگی نقصان ہیں جنہوں نے صدر ٹرمپ کو بہت حد تک پریشان کر دیا ہے، اور یہی نہیں بلکہ پینٹاگون اور جو میں بھی یہی سب سے بڑی تشویش ہے کہ صدر ٹرمپ ہر نئے دن ایک نئے حملے کا، ایک نئی حکمت عملی کا وہ آرڈر تو کر دیتے ہیں، لیکن کیا امریکہ کے پاس وہ صلاحیت اسی طرح سے موجود رہی ہے جو جنگ کے آغاز پہ تھی، یا پھر وہ صلاحیت پہلے کی نسبت بڑی محدود ہو گئی؟ امریکی صدر مختلف کمپنیز کو یہ ایڈوائس بھی دے چکے ہیں، ان کو ریکویسٹ بھی کر رہے ہیں کہ وہ جو میزائل تیار کرنے کی جو رفتار ہے اس کو تیز کرے، لیکن ظاہر ہے کہ اس کے لیے امریکہ پہلے سے تیار نہیں تھا۔ یہ صورتحال جو اس وقت بنی ہے یہ تصور نہیں تھا امریکہ کے اندر۔ جو کچھ ہو گیا اور جو اب تک ہوا ہے یہ امریکی وہم و گمان میں بھی نہیں۔ صدر ٹرمپ جو ہے وہ جب بار بار جھنجھلا کے بات کرتے ہیں، ان کا ڈپریشن اس پہ ظاہر ہوتا ہے، ان کی مایوسی اس میں آتی ہے، تو وہ ان کی ناکام ایک حکمت عملی کو ظاہر کر رہی ہے۔ یہ دوسرا موقع ہوگا جب ایران کے خلاف کسی امریکی صدر کو ایک اس طرح سے رسوا ہونا۔ آپ کو یاد ہے کہ جب یرغمالیوں کا مسئلہ 1980 میں ہوا تھا، 1979 کے انقلاب کے فوری بعد جب امریکی ایمبیسی میں جو امریکی اہلکار تھے ان کو جب یرغمال بنا لیا گیا، ان کو چھڑانے کے لیے جو آپریشن کیا گیا تھا وہ آپریشن بھی ناکام ہوا۔ اس آپریشن میں امریکی ہیلی کاپٹر جو تھے وہ ایک دوسرے سے ٹکرا گئے، کچھ جانی نقصان بھی ہوا اور امریکیوں کو ناکام واپس آنا پڑا۔ اس کا بڑا اثر پڑا تھا، امریکہ میں حکومت تک تبدیل ہو گئی تھی۔ صدر ٹرمپ کو ابھی بڑا خطرہ جو ہے وہ یہ ہے کہ مڈ ٹرم الیکشن سر پر آ گئے ہیں، مقبولیت کم ہوئی ہے، ہو سکتا ہے وہ اپنی مقبولیت کو بحال کر لے،
मिड टर्म इलेक्शन भी वो जीत जाएंगे। लेकिन जो तैयारियां अमेरिका ने दरअसल चीन के खिलाफ कर रखी हैं, उस मामले में अमेरिका बहुत पीछे चला गया। सदर ट्रंप के आने के बाद एक तो अमेरिका की हिकमत अमली मुकम्मल तौर पर तब्दील हुई रूस के हवाले से, जहाँ पे नेटो के साथ अमेरिका का इत्तेहाद जो है वो शिकस्त और रेख्त के अमल में गुजरा और अब इंतहाई कमज़ोर पोजीशन में। इसी तरह से चीन के बारे में जो अमेरिका की एक हिकमत अमली चल रही थी, उसको सदर ट्रंप ने वक्ती तौर पर तो तब्दील किया, लेकिन असल हदफ अमेरिका का चीन है, असल हरीफ अमेरिका का चीन है, जिसकी तरक्की को अमेरिका पसंद नहीं करता, जिसका रास्ता रोकना चाहता है। ये इस वक्त जितना भी हमें नज़र आ रहा है मशरिक़ वस्ता का सारा तनाज़ा, इसमें ये बात ठीक है, इसराइल अपने मकासद, ग्रेटर इसराइल के मकासद हासिल कर रहा है और ईरान की जो तबाही वो इसलिए इसराइल चाहता है कि इसराइल को ये ख़तरा है कि ईरान का एटमी और मिज़ाइल प्रोग्राम किसी वक्त भी इस रीजन में बालादस्ती हासिल कर सकता है और इसराइल के लिए सबसे बड़ा थ्रेट बन सकता है। ये इसराइल के मकासद हैं, लेकिन अमेरिका के मकासद ये हैं कि वो तेल पैदा करने वाले मुल्कों के वसाइल जो जितने हैं ये उन सब पर इस तरह कब्जा कर ले कि वो चीन के काम ना आ सके। चीन के को ही नुकसान पहुंचाने के लिए आपने हुर्मुज़ और को ब्लॉक अप किया गया है। वेनेज़ुएला का इशू भी इसीलिए हुआ था कि वेनेज़ुएला तेल पैदा करने वाला, जो तेल के ज़खायर रखने वाला सबसे बड़ा मुल्क था और है, तो वहाँ वेनेज़ुएला ऑपरेशन किया गया। अब जो चीन है वो एक तरफ बैठा ये सारा कुछ तमाशा देख रहा है और सदर ट्रंप की पॉलिसियों का फेलियर जो है अमेरिकी कौम के सामने आ रहा है। ईरान में इतनी सलाहियत है या नहीं, ये एक अलग सवाल है कि वो अमेरिका को शिकस्त दे सके, लेकिन सदर ट्रंप को इस वक्त जिस मायूसी, जिस डिप्रेशन और जिस रुसवाई का सामना है, शायद ही माजी में किसी अमेरिकी सदर का ये मुकद्दर बना। बहरहाल कहने का मकसद ये है कि ना तो मकबूलियत वाला कोई बड़ा इशू है, ना ही इत्तेहादियों के अमेरिका को उस तरह साथ ना देना ये कोई बहुत बड़ा इशू है। अमेरिका के लिए सबसे बड़ा जो मसला इस वक्त बना हुआ है वो उसके सप्लाई चेन है, असले की, मिसाइलों की, बम जो वो इस्तेमाल कर रहे हैं, क्या वो उतनी बड़ी तादाद में और मिकदार में अमेरिका के पास मौजूद रह गए हैं। यही आज की बड़ी खबर है कि अमेरिका उस ज़ख़ीरे से बड़ी हद तक महरूम हो गया है जो उसके अपने पास मौजूद था, और यही अमेरिका में सबसे बड़ी फ़िक्र भी पाई जाती है।